كان ميتا فاحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها لينكروا فيها وما ينكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا ينكرون فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يتفكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس فقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون کیا وہ شخص جو پہلے مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندگی بخشی اور اس کو روشنی عطا کی جس کو لے کر کے وہ لوگوں میں چلتا ہے اور پھرتا ہے کیا اس آدمی کی طرح ہو سکتا ہے جو اندھیروں میں پڑا ہوا ہے اور اسی طرح سے نکل نہیں اس کو کسی طرح نکل نہیں سکتا ہم کافروں کے لیے اسی طرح ان کے اعمال کو خوشنما کر دیتے ہیں اور اسی طرح ہم نے ہر بستی میں اس کے بڑے بڑے مجرموں کو لگا دیا ہے کہ وہاں اپنے مکر فریب کا جال پھیلائیں حالانکہ حقیقت میں وہ اپنے فریب کے جال میں خود پھنستے ہیں مگر انہیں اس کا شعور نہیں ہوتا جب کبھی ان کے سامنے کوئی آیت آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم نہیں مانیں گے جب تک کہ وہی روشنی ہم کو نہ دی جائے وہی چیز ہم کو نہ دی جائے جو اللہ کے رسول کو دی گئی ہے اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ اپنی پیغامبری کا کام وہ کس سے لے اور کس طرح لے قریب ہے وہ وقت جب بھی مسلم اپنے گناہوں کی پاداش میں اللہ کے ہاں ذلت اور سخت عذاب سے دوچار ہوں گے بس حقیقت یہ ہے کہ اللہ جس ہدایت بخشنے کا ارادہ کرتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے اور جسے گمراہی میں ڈالنے کا ارادہ کرتا ہے اس کو سینے گردن کر دیتا ہے اور ایسا بھیجتا ہے کہ جیسے وہ آسمان میں چڑھ رہا ہو اللہ اسی طرح ناپاکی کو ان لوگوں پر مسلط کر دیتا ہے جو یقین نہیں کرتا حالانکہ یہ راستہ تمہارے رب کا سیدھا راستہ ہے اور اس کی نشانی ہم نے لوگوں پر واضح کر دی ہیں جو نصیحت قبول کرنے والے ہیں ان کے رب کے پاس ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے اور وہ ان کا سرپرست ہے صحیح طرز عمل کی وجہ سے ضرورت ہے وہ دن جب اللہ سب کو گھیر کر جمع کر لے گا اور ان کو خطاب کر کے کہے گا کہ اے گروہ جن تم نے تو نوع انسانی پر خوب ہاتھ صاف کیا انسانوں میں سے جو ان کے رفیق تھے غور کریں گے پروردگار ہم تو ایک دوسرے کو استعمال کر رہے تھے یہاں تک کہ وہ وقت آ پہنچا جو تم نے مقرر کیا ہمارے لیے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اب تو آپ تمہارا ٹھکانا ہے ہمیشہ کے لیے جب تک بھی اللہ چاہے بے شک تیرا رب حکمت والا ہے اور جانا ہے اور اس طرح ہم آخرت میں ظالموں کو ایک دوسرے کا ساتھی بنائیں گے اس برائی کی وجہ سے اس دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کرتے تھے اومن کا نام ایتن کا ہی نا بلا وہ آدمی وہ شخص جو پہلے مردہ تھا پھر ہم نے اس کو زندگی عطا دی اس لیے آئے تو مجھے تذکرہ تھا
مجھے تھا کہ مکے کے لوگ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی رسالت نبوت کی دلیل مانگ رہے ہیں, قیامت قرآن کریم کے سچ ہونے کی, اسلام کے سچ ہونے کی دلائل طلب کر رہے ہیں, وہ دلائل چل رہے. اور جو وہاں کے بڑے بڑے مجرم ہیں, بڑے بڑے اکابر ہیں, مالدار ہیں, مروسا ہیں, ان کا یہ مطالبہ ہے کہ آپ لوگوں نے جو گڑبڑ مچا رکھی ہے, انہوں نے اختراف اور نشان کرا رکھا ہے کہ آپ ختم کریں, اور جو ہمارے رسول ہیں, ہمارے قربانی کے جانور ہیں, اس طرح بھی ہم کہیں ویسے آگے کریں, ہمارا آپسی جو اختلاف ہے وہ دور ہو جائے, دور مل جائیں ہمارے آپس میں. یہ ساری باتیں ہمارے رسول کو اپنا لیں, ہماری قربانیاں اور ہمارے مولانا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ فرمایا تھا ان کا ذبح کیا مت کھایا کرو کیونکہ نافرمانی کا کام ہے. تو ان کا مطالبہ یہ تھا کہ آپ ہمارے ساتھ خاندان میں شریک رہیں, ساتھ رہیں, جھگڑا نہ کریں, اس طرح اس کا جواب اللہ کا دعویٰ دے رہا ہے اور وہ سب یہاں چل رہا ہے. تو اس سلسلے میں تفصیل کے ساتھ پچھلے رکوع میں یہ بات آ چکی ہے, اللہ تعالیٰ نے شاید فرمایا کہ جو لوگ آخرت کا انکار کرتے ہیں, جان بوجھ کر وہ ان کے راہ پر چلتے ہیں, باطل والے خوبصورت لفظوں سے بہکاتے ہیں, ان کے پاس خوبصورت لفظ ہوتے ہیں, ہر دشمنی کے ساتھ, ہر رسول کے ساتھ اور نبی کے ساتھ ہمیں وہ دشمنی کی گئی ہے, کوئی نئی بات نہیں ہے. جو آج کے ہمارے دشمن ہوئے ہیں, جو رسول خدا کے دشمن ہوئے ہیں, کوئی نئی بات نہیں ہے, بلکہ ہر رسول کے ساتھ دشمنی کی گئی ہے. باطل نے پرفریب الفاظ کا سہارا لیا ہے, خوبصورت لفظوں میں اپنی نیتیں چھپائی ہیں, یہ تاریخ رہی ہے. تو تفصیل کے ساتھ وہ بات آ چکی ہے. اب یہاں سے جو بات شروع ہوتی ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ سوال فرما رہا ہے, وَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. وہ شخص جو پہلے مردہ تھا, اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے, اور پھر ہم نے اس کو زندگی بخشی ہے, جو پہلے مردہ تھا, جو جہالت کی حالت میں تھا, جو کفر کی حالت میں تھا, جو باطل کی حالت میں تھا, وہ آدمی مردہ. اس آدمی کو اگر باطل کا شعور نہیں ہے, جو جانتا نہیں ہے, وہ انسانیت کو کیا سمجھتا ہے؟ وہ زندگی, وہ زندہ نہیں ہے. وہ انسان تو ظاہر دیکھنے میں زندہ لگتا ہو ایسا آدمی, لیکن وہ آدمی زندہ نہیں ہے جس کو حق اور باطل کا شعور نہیں ہے اور جو سچائی کے راستے پہ چل نہیں رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وہ آدمی جو پہلے مردہ تھا. پھر یہ صاحب ہے گرام جنہیں اسلام کے سطح میں سچائی کا اجالا ملا ہے, سچائی کی زندگی ملی ہے. جب تک قرآن کریم نازل نہیں ہوا تھا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے تھے ان کے سامنے, رسالت کا آفتاب طلوع نہیں ہوا تھا, اس وقت تک کیا تھی صاحب اکرام کی؟ یہ حضرات شراب بھی پیتے تھے اور تمام جو جاہلیت کے کام تھے مشہور تھے سارے کے سارے. کوئی زندگی نہیں تھی عرب کا جو غیر مطمئن. آپ سب جانتے ہیں, آپ نے سنت تھا کہ عرب کا حالات یہ تھے کہ یہ لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دبا دیا کرتے تھے, شرابیں پیتے تھے, جوئے کھیلتے تھے, کوئی اتنا ہوئی نہیں تھا, کلچر نہیں تھا, کوئی ڈکیتی اور لوٹ مار یہ انداز تھا, کوئی حکومت اتنی نہیں جن کو سنبھال کے قبائلی سسٹم تھا. تو لوٹ مار کر کے جو حاصل کر لیا, جو مل گیا, راہسنی, چوری, ڈکیتی, زناکاری, بدکاری, بدکاری اتنی کہ فخر محسوس کرتے, بدکاری پر فخر اور عورت سے شرم, دبا دیتے تھے اس کو زندہ. یہ حالات تھے جب حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. کیسے کیا بن گیا یہ لوگ, وہ زندگی جو جہالت کا جو اندھیرا چھایا ہوا تھا دور ہوا, اسلام کو اجالا ان کو ملا. یوں سمجھیے کہ مردہ زندہ ہوا, جیسے مردہ تھے یہ لوگ, ان کے اوپر زندگی نہیں تھی, انسانیت سے دور تھے, کوسوں دور تھے. اسلام کے سب سے میں زندگی ملی, حرارت ملی, اجالا ملا. تو قرآن کریم سوال کر رہا ہے کہ آج تم ان لوگوں سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں کہ پھر تمہارے راستے آ جائیں گے, دوبارہ پھر اسی راستے کو اپنا لیں, انہیں اندھیروں میں واپس لوٹ جائیں. خدا نے ایک چراغ دیا ہے ان کو, یہ تمہارے اندھیروں میں پھر واپس لوٹتے ہیں. تمام دنیا جانتی ہے کہ جیسے کردار کے یہ لوگ ہیں, جو ان کا کیریکٹر ہے, جو ان کی سوچ ہے, جو ان کے انداز ہے, دوسروں کے ساتھ پیش آنے کے جو برتاؤ ہیں, یہی لوگ جو عصمتوں کے لٹیرے تھے آج عصمتوں کے محافظ ہیں, جو جھوٹ بولنے والے تھے آج سچ کے جان دینے والے ہیں, ایسے لوگ ان کرداروں کا اتنا زبردست انقلاب آیا ہے قرآن کی بنا پر. جب چاہتے ہیں وہ دوبارہ پھر یہ اسی راہ پہ آ جائیں, وہی سب کچھ شروع ہو جائے.
ऐसे कैसे होता है? इनका ये मुतालबा ये था ना कि ये खिलाफा दूर करो, मिलजुल के रहो, भाई भाई बन के रहो, क्या झगड़ा खड़ा कर दिया है तुमने? ये उसका जवाब अल्लाह ताला दे रहा है। अब हम कहना मई तन साहे ना हो, भला वो शख्स जो मुर्दा था फिर हमने उसको जिंदगी बख्श दी है, वजालना लहू नूर यमसी बिही फिल नार, और हमने वो नूर अदा किया है उसको, वो चिराग अदा किया है उसको जिसको लेकर वो लोगों के दरमियान चलता है। जालना लहू नूर यमसी बिही फिल नार, वो चिराग यानी कुरान करीम, वो चिराग है या कुरान करीम, वो शख्स जिसको हमने एक चिराग अदा किया है जो जिंदगी के हर अंधेरे में राह दिखाता है, और उस चिराग को लेकर वो लोगों में चलता चलता है। यमशी भी ना, ये नहीं है कि प्याले के नीचे ढक लिया है चिराग, बल्कि तमाम समाज में उसका उजाला फैला रहा है, चिराग को लेकर सड़कों पर चल रहा है, जा रहा है, सुबह के अपने कमरे में नहीं रख लिया है उस चिराग को। मुसलमानों की शान ये नहीं थी कि कुरान करीम की तालीमात को अपने घर में छुपा के रख लिया, बस किसी को बताया नहीं। चिराग ऐसा कि अपने घर में आंगन में उजाला बखेर रहा है, सड़क से अंधेरा छाया हुआ है, ये नहीं। कुरान करीम कह रहा है ये चिराग को घर के आंगन में नहीं जलना चाहिए, इसे चलना चाहिए लोगों के बीच में, जमसी भी ना लोगों के बीच में चलना चाहिए। इस चिराग को आप घर की दहलीज पर रखिए, अंदर मत रखिए, कमरे में बंद करके मत रखिए, क्योंकि आप सिर्फ अपनी निजात और अपनी हिदायत के लिए नहीं है जवाब जवाब दे, बंदगाने खुदा तक भी रोशनी पहुँचनी चाहिए, ये आपका फर्ज है। इसमें इशारा मिला कि कुरान करीम की दावत को दूसरों तक पहुँचाना और कुरान करीम का उजाला दूसरों तक पहुँचाना ये एक मुसलमान का फर्ज अवली। यमशी भी फिरना, ऐसा चिराग दिया है जिसको लोकर लेकर वो लोगों के दरमियान चलता है, फिरता है, लोगों तक पहुँच रहा है, चलत फिरत होनी चाहिए। जिंदगी का जो पैगाम खुदा ने तुम्हें दिया है उसको लेकर चलो फिरो, ये कह रहा है लोगों। जालना लहू नूर यमशी भी फिरना, इस चिराग को लेकर चलो फिरो, लोगों तक पहुँचाओ, इस उजाले को दूसरी दुनिया तक पहुँचाओ, दूसरे लोगों तक। ये दावत का पैगाम आपको शायद मिलता है, जालना लहू नूर यमसी भी फिरना। तो ऐसा इंसान जिसको अल्लाह ताला ने ये ज़ाब्ता हिदायत दिया है, ये रोशनी अता की है जिसकी वजह से वो जहालत के अंधेरों से निकला है, जिसकी वजह से उसको जिंदगी मिली है, चाहे कि कुरान करीम मुर्दा दिलों को जिंदगी अदा करता है, अंधेरों में उजाला अता करता है, जिंदगी गुजारने के ज़ाब्ते और ढंग देता है, और फिर इस चिराग को आदमी दूसरों तक पहुँचाता है और दूसरों को उजाला बख्शता है, इसका उजाला खुद उसकी ज़ात तक नहीं रहता, दूसरे की ज़ात तक। तो ऐसा इंसान यमशी बिहिन्ना कमम मसलूह की ज़ुलुमात लैसा बिखारिजी मिन्हा, उस इंसान की तरह कैसे हो जाए जो अंधेरों में भटक रहा है और उससे निकलने की कोई सबील उसके पास नहीं। अंधेरे क्या है? यही जहालत के, तवाहुम के, गलत अकीदों के, गलत अमाल के, गलत ख्यालात के, यही अंधेरे हैं जो इंसान को बर्बाद कर देते हैं। और कुरान बता रहा है लैसा बिखारिजी मिन्हा, ये अंधेरे ऐसे कमबख्त होते हैं कि फिर आदमी जब इसमें फंस जाए तो निकल नहीं पाता, ये इनकी तासीर है। अंधेरा जब किसी को पसंद आ जाए, अंधेरे में जब कोई बहुत दिन रहे तो अंधेरा ही उसको प्यारा लगने लगता है, नहीं सब निखार जी मीना उस चक्कर में ऐसा फंसता है बदी की और बुराई के, उससे निकल नहीं पाते। बादल की बादल सांप की तरह लपेट लेता है आदमी, निकल नहीं पाता है, नहीं सब निखार जी मीना। क्यों? गजाली का जुन काफी नमा कामया, क्योंकि खुदा तला ने उसी बनाया है कि इनकार करने वालों को उनके अमल भले लगने लगते हैं, अंधेरा ही प्यारा लगने लगता है। जो अंधेरे में रहते हैं चिमगादड़ों को अंधेरा ही अच्छा लगता है, दिन निकले तो आँख नीच लेती, उल्लू को अंधेरा ही अच्छा लगता है, रात में बहुत चहचहाता है, दिन में गायब रहता है। जो अंधेरों में पलते हैं उनको अंधेरे पसंद आते हैं, वो जो अंधेरों के बाती हैं, अंधेरों में रहने वाले, अंधेरों को चाहने वाले, अंधेरों को पसंद करने वाले, भला वो इंसान जिसको खुदा ने हिदायत से चिराग अदा किया है और इस जिम्मेदारी के साथ अदा किया है कि इसको दूसरों तक पहुँचाओ, वो कैसे उनसे कंप्रोमाइज़ कर सकता है, कैसे उनमें शामिल हो सकता है? जमीन और आसमान का फर्क है, कौन आदमी अपना उजाला बेचकर अंधेरा खरीद सकता है? ऐसा कौन कर सकता है? कुरान करीम सवाल कर रहा है, तुम्हारी ये दावत क्या हो और ख़त्म करो ये खिलाफात और कायम करो इत्तेहादी और एक हो जाओ, सब मिटा दो इम्तियाज मनसूख का, दिल से दिल मिला लो, सीने से सीने मिला लो, ऐसा कुरान करीम कह रहा है कैसे हो सकता है? एक वो शख्स है जिसको खुदा करीम ने हिदायत का उजाला दिया है कुरान और ये जिम्मेदारी डाली है कि इसको लेकर तमाम लोगों तक पहुँचाओ अंधेरे को, और एक वो है जो अंधेरों में रहना चाहता है और रोशनी से नफरत करता है, इन दोनों में दोस्ती कैसे कैसे मुमकिन? नामुमकिन है ये। अमन काना मैतन, भला वो आदमी जो मुर्दा था फाहे ना, फिर हमने जिंदगी बख्शी है, वजालना लहू नूरन, और फिर उसको एक चिराग दिया है, नूर दिया है, यमशी भी फिन्नास, जिसको लेकर वो लोगों के दरमियान चल रहा है ताकि उस उजाले को फैलाए,
تمام مثلوں سے ظلمات لیسا بھی خارجی میں تھا, کہاں وہ آدمی جو اندھیروں میں ہے اس سے نکلنے کا کوئی راستہ اس کے پاس نہیں ہے, وہ اندھیروں کو پسند کرتا ہے, اندھیروں میں رہتا ہے, اور یہ روشنی کا سفیر ہے, یہ روشنی پھیلاتا ہے. ان دونوں میں کوئی وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ دونوں ایک سال ہو جائے جو نہیں غزالی کا سی الکافی نما کامی آمدون, کیونکہ ہم انکار کرنے والوں کو ان کے اعمال سنوار دیا کرتے ہیں, ان کی نظر میں بہت خوبصورت کر دیا کرتے ہیں, یہ ہوتا ہے. اندھیرے ہی پیارے لگتے ہیں, سفید افریقہ والوں کو کالا ہی رنگ خوبصورت لگتا ہے, ان کے حسن کا معیار یہ ہے کہ دانت پیلے ہونے چاہیے اور رنگ کالا, وہ اتنا ہی سین ہے, جتنا زیادہ کھولدار ہوگا اتنا ہی زیادہ خوبصورت, تو ان کا معیار حسن ہی یہ بن جاتا ہے کہ اندھیرے ہی ان کے ہاں وہ خوبصورت کہلاتے ہیں. وکزالی کا جالنا فی کل قریت اکابر مجرمی حالیہ قرو فیہا, اور رہی یہ بات کہ تم بڑے بڑے سردار ہو مخالف ہو اسلام کے, اگر کمپرومائز کر لیں تو یہ مخالفت ختم ہو جائے گی, سردار ساتھ آ جائیں گے اسلام کے. رہی یہ بات تمہارا یہ مطالبہ تمہاری یہ آفر کہ بھئی ہم بڑے بڑے سردار ہیں یہ اسلام کے ساتھ آ جائیں گے اگر آپ اس مخالفت کو ختم کر دیں, یہ بلاجی کی تنظیریں جو آپ کرتے رہتے ہیں دوسرے کے اوپر, کیا ضرورت ہے اس کو اچھا کہتے رہیے, جھگڑے کرنے کی ضرورت ہے, ارے کو قبول کیجیے, اس نے آپ کے دل پھاڑ دیے ہیں, ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہیں, آپ کو اس وقت جاتا ہی نہیں, اس میں ایبس میں ہے کس میں ایبس میں ہے, یہ ختم کیجیے, یہ سب بڑے بڑے لوگ آپ کے ساتھ ہو جائیں گے. تو قرآن قدیم کہہ رہا ہے وہ کزالی کا جالنا تھی کل کر یتین اکا ویرا مسلمی ہا علی انسروسی ہا, اور یہ تو ہمیشہ ہوا کہ ہم نے ہر بستی تھی کل کر یتین ہر بستی اکا ویرا بڑے بڑے جو لوگ ہیں مجرمی ہا وہی اس کے مجرم ہوتے ہیں, لی انسروسی ہا وہ اپنے مکر کا جال پھیلاتے ہیں, ہم آئی ہم گرو نہ اللہ بحث مجھے, لیکن ان کا مکر صرف ان کے اوپر ہی آتا ہے, کبھی وہ سازشوں سے فائدہ نہیں اٹھاتا. یہ آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جائیں بھاگ, اردو میں اس کا مطلب یہ ہے ہمیں آپ کی ضرورت نہیں, اکابر کا تو یہی رول رہا کرتا, یہی ہوتا ہے اکابر ہمیں جنی ہاں لے ہم شروع کیا, ہم کرتے ہیں ایسا, یہ ہماری وصیت ہے, یہ قسم کا آپ کو باطل ہے, اس میں مجرموں کو ہم اٹھاتے ہیں اور مجرم آپ کے راستہ روکتے ہیں, اندھیرے کے یہ سفیر سچائی کی جیت کی جلنے نہیں دیتے, ہمیشہ خوب مارتے ہیں اس کے خلاف, ہمیشہ ہوتا ہے, ہمیشہ ہوا ہے دیوالی کا جالنا سی کل لے کر یتیم ہر بستی میں, ہمیشہ اکابر مجرمی ہا اس کے بڑے بڑے مجرموں کو پیچھے لگا دیتے ہیں, سچائی کے لیے ہم کرو کیا تاکہ اس کے خلاف سازشیں کریں, مکر کریں, وما یہ ہم کروں نہ اللہ بھی انفسہم, حالانکہ ان کی ہر چال ان کے ہی خلاف ہوتی ہے, ہر چال اپنے کو برباد کرتے ہیں, وما یشعرون لیکن اپنی ناکامی کا انہیں احساس نہیں ہوتا, وما یشعرون دنیا اور آخرت کی ناکام, یہاں بھی برباد اور وہاں بھی برباد, یہاں بھی نہیں پاپ کوئی اچیومنٹ نہیں ہوتا ان کا, اور آخرت میں تو خدا تعالیٰ اچھی طرح صاحب نہیں لگا سکتا, ان ربهم بهم يومئذ لخبير. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسول الله, اب یہ ان کا انداز اکابر جو تھے وہاں جو حضور حسن کے خلاف کھڑے ہوئے, لوگوں کو منظم کیا, ان کی دلیل اور اس دلیل کا جواب قرآن کریم دے رہے ہیں, جب ان کے پاس کوئی نشانی کوئی آیت آتی ہے تو کہتے ہیں لن نؤمن, ہم اس پہ کبھی ایمان نہیں لائیں گے, جبری لائے تمہارے پاس اچھا آئے ہوں گے تمہارے پاس, ہمارے پاس سنیے ہم نہیں رہیں گے ایمان, حتیٰ نوتا مثل ما اوتی رسول اللہ, جب تک ہمارے پاس بھی وہی نہ آئے جو تمہارے پاس آتا ہے, حتیٰ نوتا جب تک نہ آئے ہمارے پاس مثل ما اوتی رسول اللہ, جیسا اللہ کے فرشتوں کے پاس آیا, جیسا اللہ کے رسول کے پاس آیا کرتے ہیں, وہ چیز ہمارے پاس بھی آئے, ہمارے ہاتھ سے بھی چاند کے ٹکڑے ہو جائیں, ہمارے ہاتھ بھی معجزات ظاہر ہوں, ہمارے پاس بھی خدا کے فرشتے آئیں, تم نے تو دیکھ لیا, لیا ایمان کیا کمال کی بات ہے, ہم نے تو نہیں دیکھا, ہم تو نہیں لاتے, تمہارے پاس جبریل فرشتہ آتا ہے تم سب کچھ چیز معلوم ہے, تم لے آئے, ہمارے پاس تو کوئی نہیں آیا, ہم کیوں لائیں, ہم تو نہیں لائیں گے, ہمیں کیا پتا کیا حقیقت ہے, ہمارے پاس آئے گا ہم بھی بن جائیں گے سچائی کے فرشتہ, کوئی فرشتہ اگر ہمارے پاس آئے گا ہم بھی بن جائیں گے, لن نؤمن حتی نؤتى مثل ما اوتی رسول اللہ, اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ, یہ خدا جانتا ہے کہ اپنا منصب رسالت وہ کس کو ادا کرتا ہے, تمہارا کام تھوڑی ہے, تم تھوڑے درشن لے کے بیٹھ گئے ہو, مجھے ملنے چاہیے میں رسول بن جاؤں, میرے پاس جبریل آئے, تم کون ہوتے ہو, میں بہت بڑا سردار ہوں چونکہ اس لیے, بہت پیسے ہیں میرے پاس چونکہ اس لیے, بڑا مالدار ہوں اس لیے, لوگ کہتے ہیں کہ لولا الذین حضر القرآن علی رجل من القریتین عظیم, یہ مکہ مدینہ میں بڑے بڑے مالدار پڑے تھے, ان کے اوپر کیوں نہیں آیا, فرشتہ انہیں کے اوپر آ گیا, جن کے پاس اپنی زیادہ دولت بھی نہیں, ساری بیوی کی دولت, ان کے پاس کیوں آ گیا فرشتہ, اور ہم کروڑوں میں کھیل رہے ہیں, ہمارے پاس کوئی بھی نہیں ہے, جب ہم دینار کے ڈھیلے کے پڑے ہیں ہمارے پاس کوئی فرشتہ نہیں آیا, پبلک ہمارے پیچھے چلتی ہے, پبلک ہمارے اقتدار کرتی ہے, ہمیں فالو کرتی ہے, فرشتہ وہاں پہ آ رہا,
یہ کیا طریقہ ہے؟ پھر جمع پر آنا چاہیے تھا. یہ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اللہ علم حیث یجعل رسالتہ, یہ خدا بہتر جانتا ہے کہ آپ کی رسالت کے منصب کو کس کو عطا کیا. معلوم ہوا کہ رسالت کا یہ منصب اللہ تعالیٰ کی عطا سے ہوتا ہے, وحی سے ہوتا ہے, لیکن اس کی کچھ صفات بھی ہوتی ہے جس کی بنا پر خدا تعالیٰ یہ منصب دیا گیا. بندے میں کچھ صفات بھی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کو جو منتخب کرتا ہے, بہر آدمی بھی تو فرشتہ نہیں آئے گا, رسول تو کوئی ایک ہی ہوگا, وہ ایک کون ہو اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. یہ تھوڑی کہ محمد اللہ جسے کہتے ہیں کہ اس کے اوپر آئے گا, اس کا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ڈیزرشن آپ نے نہیں کر رکھا ہے. تو یوسیب الدین اجرم صغار عند اللہ عذاب شدید بما کرنے قرون, یہ بڑ بولے جو ہیں یہ باتیں بنا رہے ہیں, ان کی تو ساری اکڑ نکل جائے گی جب ہم انہیں ذلیل کریں گے قیامت کے روز, اور عذاب شدید ان کو دیں گے. یہ بڑا بڑا کے باتیں بول رہے ہیں کہ ہمارے پاس آنا چاہیے تھا سر, اس کے پاس آنا چاہیے تھا, ہم بہت بڑے ہیں اور یہ وہ بہت چھوٹا ہے. یہ سارا استکبار, یہ سارا تکبر, جب ان کی ذلت کی جائے گی تو سارا تکبر ان کا ناک کے راستے بڑھ جائے گا. تو اسی وہ لذیذ اجرم صغار عند اللہ, ذلیل کیے جائیں گے اللہ کے نزدیک, عذاب شدید بما کرنے قرون, ان کے مکر, ان کے سازش, ان کے تکبر کی بنا پر اللہ تعالیٰ ان کو عذاب شدید سے, عذاب شدید ان کو دے گا. اب ایک عام اصول اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے, ایک جنرل رول, فمن یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام ومن یرید ان یضلہ یجعل صدرہ ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء. اللہ تعالیٰ جس کو ہدایت دینا چاہتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے, یشرح صدرہ للاسلام, اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. ومن یرید ان یضلہ, اور جس کو وہ گمراہ کرنا چاہتا ہے, یجعل صدرہ ضیقا حرجا, اس کا سینہ تنگ کر دیتا ہے کانٹوں سے بھرا ہوا. حرج کہتے ہیں اس وادی کو جہاں کانٹے ہوتے ہیں بہت زیادہ, تنگ راستہ کانٹوں سے جو گھرا ہوا, بچ بچ کے آدمی نکل رہا ہے تو بھی کانٹے اس کو چھل رہے ہیں, حرج کہتے ہیں. اس کے سینے میں کانٹے ہی کانٹے بھر جاتے ہیں جسے اللہ تعالیٰ اسلام سے دور رکھنا چاہتا ہے. کانٹوں بھرا دل جس کا ہے, اسلام اس کے لیے نہیں, اسلام اس کے لیے ہے جس کا دل پھول جاتا ہے, نرم ہے, صاف ہے, سچائی کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے, گداز ہے, اس کے لیے اسلام اس کے لیے ہے. ہمیں یوری اللہ یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام, اس کا سینہ اسلام کے لیے صاف کر دیتا ہے, کھول دیتا ہے دروازے, سینے کے دل کھلے, پٹ کھلے ہوتے ہیں سچائی کو قبول کرنے کے لیے. ہمیں یوری یضلہ, جسے گمراہ کرنا چاہے, یجعل صدرہ, تو کر دیتا ہے اس کے سینے کو ضیق تنگ, حرج کانٹوں سے بھرا ہوا, شک کے شبہات کے کانٹے, یہ غلط کہ وہ غلط ہے, یہ ایسا کیسے وہ ویسا کیسے, یہ کیوں نہیں ہو گیا وہ کیوں نہیں ہو گیا, یہ ساری باتیں, یہ کانٹے بھر جاتے ہیں اس کے دل میں, اسے ہدایت نہیں ملی. وہ سمجھ رہے ہیں بڑے انٹلیکچوئل ہیں, بڑے عقل مند ہیں, کتنے سوالات پیدا کر دیے ہم نے, ہم نے سوالات ہی گھیر لیا ہدایت کو, لاجواب کر دیا خدا کے رسول کو, حالانکہ یہ کانٹے ہیں سوالات نہیں ہیں شبہات, اور اس کانٹوں بڑے دل کو ہدایت کی تربیت نہیں ہوا. ضیقاً حرجاً, تنگ ہے اور کانٹوں سے بھرا ہوا ہے جس کا سینہ اس لیے اسلام نہیں. کانما یصعد فی السماء, جیسا کہ وہ ایسا تنگ, ایسا گھٹا ہوا اسلام کو قبول کرنے سے, جیسا کہ وہ آسمان کے اوپر چڑھ رہا ہو, اونچائی کے اوپر چڑھ رہا ہو. کانما یصعد فی السماء, جیسا کہ آدمی اونچائی پر چڑھ رہا ہو, ایسا تنگ ہے. یہ دیکھیے کتنی عجیب بات قرآن کریم نے کہی, جیسا آدمی اونچائی پر چڑھ رہا ہو, تو اونچائی پر چڑھتے وقت سینہ گھٹتا ہے آدمی, کیونکہ آکسیجن کا پرابلم ہو جاتا ہے, آکسیجن جو ہے وہ جتنا اوپر جاتے ہیں کم ہوتی چلی جاتی ہے آکسیجن, سینہ گھٹتا ہے. عرب کے اندر جو پہاڑیاں ہیں وہ اتنی اونچی نہیں ہیں کہ اس میں آکسیجن کا پرابلم, بدر یعنی یہ جو ہے بہت بہت پہاڑ ہے, جیسے نیچے نیچے پہاڑ ہیں سارے, بہت نیچے چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہیں, اس پہ چڑھنے سے کوئی سینہ نہیں گھٹتا, کوئی سینہ نہیں گھٹتا ان چڑھنے سے. تو قرآن کریم یہ وہی تجربہ ہے, یعنی مرض بکائلے جو سائنسداں ہیں, جس آیت کو انہوں نے کوٹ کیا ہے کتاب دا قرآن دا بائبل اینڈ سائنس, گائیے تو صرف جو کیٹو پہ چڑھنے والے یا ماؤنٹ ایورسٹ پہ چڑھنے والے ہیں وہی جانتے ہیں بس اس بات کہ جب اوپر چڑھا جاتا ہے تو سینہ گھٹتا ہے, جب اوپر چڑھا جاتا ہے تو سینہ گھٹتا ہے. اور اپنے کوئی ایسی پہاڑی نہیں ہے جس پر چڑھ کر آدمی سینے گھٹتے جاتے ہیں, لہٰذا اس آیت میں خدا تعالیٰ کا علم بول رہا ہے. اس آیت عرب میں رہنے والا کوئی آدمی یہ بات نہیں کہتا, کانما یصعد فی السماء, جیسا کہ سینہ اس کا ایسا گھٹنے لگتا ہے اسلام کے نام سے, جیسا کسی کا اونچائی پر چڑھتے وقت سینہ گھٹنے لگتا ہے, کانما یصعد فی السماء. کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون, اور خدا اسی طرح تنگ کر دیتا ہے انکار کرنے والوں کے سینے کو,
کہ اس میں سے غلاظت باہر نہیں جا پاتی, سچائی اندر نہیں آ پاتی. ایسا تن سچائی نہیں جا پاتی, یہ اللہ تعالیٰ کا عام اصول بیان فرما رہا ہے. اور رہ گیا آپ کا یہ سوال کہ اللہ ہی گمراہ جب کر رہا ہے اور اللہ ہی ہدایت دے رہا ہے تو پھر بندے کیوں اس میں ہو رہا ہے, تو اس کے جواب میں کئی بار آپ کو دے چکا ہوں. خدا تعالیٰ کی ہدایت دینے کا مطلب کیا ہے, خدا تعالیٰ کی گمراہ کرنے کا مطلب کیا ہے, کئی بار اس کی وضاحت ہو چکی ہے. اور وہ یہ کہ آپ جو راستہ اپنے لیے پسند کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے مطابق آپ کے لیے ہدایت اور گمراہی کی طرف فرماتا ہے, اسی راہ پر آپ کو سلوتے دیتا ہے. یہ خدا کا عام قانون ہے. آپ ہاتھ سے کام نہیں لیں گے تو آپ کا ہاتھ چل ہو جائے گا, پیر سے نہیں چلیں گے تو آپ کے پیر مارے جائیں گے, ایسے آپ دل سے کام نہیں لیں گے تو آپ کا دل بھی مر جائے گا. اب چونکہ دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہ خدا ہی کے مشیت سے ہوتا ہے, اس لیے خدا اس کو اپنی طرف منسوخ کر لیتا ہے. ہم نے پیر چھل کیے اور ہم نے ان کا ہاتھ چھل کیا, حالانکہ ہاتھ اس لیے چھل ہوا کہ آپ نے اس سے کام نہیں لیا, اور پیر اس لیے چھل ہوئے کہ آپ چلے نہیں اس سے, لیکن کہا گیا یہ کہ ہم نے ایسا کیا اللہ کا. تو یہ گمراہی اور ہدایت کا اصول بھی یہی ہے, جو آدمی اپنے دل سے کام نہیں لیتا, ہدایت کو پسند نہیں کرتا, اس کا دل واقعی مر جاتا ہے, پھر ہدایت کی توفیق سے نہیں. جس چیز سے کام ہی نہیں لیا اس چیز سے کام ہی نہیں لیتا. آپ رکھ دیں اگر برتن کو بھی, کسی چیز کو بھی رکھ دیں اگر اور اسے کام میں نہ لائیں تو وہ بیکار ہو جاتی ہے وہ چیز. یہی ہے کہ بگاڑا رہے تو آپ کام بدلائی چنچے ساتھ چھوڑ دیجیے, مٹی دھول میں بیکار ہو جائے گا, خراب ہو جائے گا, کام کو نہ چھوڑ دے گا, اور زیادہ چھوڑ دیجیے اور زیادہ بیکار ہو جائے گا. تو اسی طرح دل کا حال بھی ہے کہ جب دل کو آپ کے کام میں نہیں لاتا تو وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے, پھر اسے ہدایت نہیں ملتی. اور منصوب اللہ تعالیٰ اس کو اپنی طرف فرماتا ہے, کیونکہ دنیا میں ایک کارخانے عالم جتنا بھی چل رہا ہے تو خدا ہی کو گمراہ کرنا ہے, اس کی مشکل سے چل رہا ہے, تو اپنی طرف منسوب کر لیتا ہے کہ ہم نے گمراہ کیا اور ہم نے ہدایت. لیکن فی الواقع ہدایت اور گمراہی آدمی کو اپنی چوائس کی بنا پر ملا, جو وہ اپنے لیے راستہ منتخب کرتا ہے اس کی بنا پر ملا. بہذا صراط ربک مستقیما, اور یہ تمہارے رب کا راستہ ہے سیدھا, سیدھا راستہ ہے, تمہارے رب کا ٹیڑھا نہیں ہے. بالکل سمجھ میں آنے والی باتیں ہیں اسلام کی, قرآن کی, خدا کے رسول کی, بالکل سیدھا راستہ ہے. ٹیڑھا کیوں لگتا ہے, مشکل کیوں لگتا ہے, دشوار گزار کیوں لگتا ہے, جب سینہ تنگ اور کانٹوں سے بھرا ہوا ہو تو ایسے آدمی کو یہ سیدھا راستہ بھی تنگ اور دشوار گزار ہوتا ہے. یہ آدمی کے اپنا زاویہ نظر کا فرق ہے, کہیں گے آدمی کو ہر چیز ٹیڑھی دکھائی دیتی ہے, یہ تھوڑی کوئی چیز ٹیڑھی ہے, اس کی آنکھ میں فرق ہے, اس کی آنکھ میں فرق ہے. جس کو سچائی کا راستہ مشکل لگ رہا ہے اس سے مطلب نہیں کہ سچائی کا راستہ مشکل ہے, سیدھا ہوتا ہے, دوسرے مشکل نہیں ہوتا. آدمی کے اپنا زاویہ نظر پلٹ جاتا ہے تو ہر چیز الٹی نظر آئے گا, ہر چیز الٹی نظر آئے گی. قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون, اور ہم نے تو اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کی ہیں, مگر کس کے لیے, ان کے لیے جو نصیحت حاصل کرنا چاہیں ان کے لیے, اور جو نہ کرنا چاہیں انہیں اس کی کوئی ہدایت نہیں. لقوم یذکرون, تو وہی بات سیدھا ان کے لیے ہے جو چاہیں, ان کے لیے نہیں ہے جو نہ چاہیں. لہم دار السلام عند ربہم, ان لوگ کے لیے جنہوں نے اسلام کے راستے کو انتخاب کیا ہے ان کے لیے دار السلام ہے جنت ان کے رب کے پاس. اسلام جنہوں نے پسند کیا ہے ان کے لیے دارالسلام ہے. اسلام کا مطلب امن و سلامتی, اور دارالسلام کا مطلب امن و سلامتی کا گھر. ظاہر ہے جنہوں نے امن و سلامتی کو پسند کیا ہے انہیں ہی امن و سلامتی کا گھر ملنا چاہیے. اسلام دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی امن و سلامتی کا ضامن ہے, اس کا مطلب یہ ہے. اسلام یعنی امن, اسلام کو ترجمہ ہے امن و سلامتی, اور ان کے لیے ہے سلامتی کا گھر جنہوں نے اسلام کو پسند کیا ہے. لہم دارالسلام عند ربہم, یعنی جنہوں نے وہ راستہ امن و سلامتی کا پسند کیا جو دنیا میں بھی امن اور سکون عطا کرتا ہے اور آخرت میں بھی امن و سکون عطا کرتا ہے. تو دنیا میں بھی سکون اس نے عطا کیا تھا, آخرت میں بھی کرے گا. جس سوچ نے, جس نقطۂ نظر نے, اسلام نے دنیا میں ان کو سکون دیا تھا کیونکہ وہ اسلام تھا, اس نے آخرت میں بھی ان کو دارالسلام دیا. جو وہ سلامتی یہاں سے شروع ہوئی وہ وہاں تک پہنچی. تو ہم دارالسلام عند ربہم وہو ولیہم بما کانوا یعملون, اور خدا ان کا سرپرست ہے ان کے اعمال کی بنا پر. یعنی اللہ کی سرپرستی کا استحقاق انہوں نے خود پیدا کیا ہے اپنے اعمال کی بنا پر. یہ نہیں کہ اللہ میاں جو ریوڑیاں بانٹ رہا ہے بس جہاں جا گر رہی ہیں, اصول ہے اللہ تعالیٰ اپنے اعمال کی بنا پر استحقاق پیدا کرتا ہے آدمی اللہ کی رحمت. ولیہم بما کانوا یعملون ویوم یحشرہم جمیعا, اب یہاں اللہ تعالیٰ ایک میدان حشر کا منظر پیش کر مارا ہے. یہ سارے جتنے بھی بڑھ بولے ہیں اعتراض کرنے والے, یہ اسلام کی مخالفت کرنے والے ہیں, یہ سارے اکٹھا ہیں, اور اسلام کی راہ پر چلنے والے بھی اکٹھا ہیں, انسان بھی اکٹھا ہے, شیطان بھی اکٹھا ہے, سارے کے سارے جو انسانوں کی گمراہی پہ لگے ہوئے, شیطان جو انسانوں میں بھی ہے اور شیطان جو جنوں میں بھی ہے, جو ابلیس کی ذریت ہے, سارے اکٹھا ہے میدان حشر میں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ایک پرلطف سوال جواب فرما رہا ہے.
وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا, سب کو اکٹھا کر لے گا اللہ قیامت. یہ جو سوال کر رہے ہیں بہت زیادہ اعتراضات فرما رہے ہیں, ان دانشوروں کو بھی اور مسلمانوں کو بھی اور سیدھے سادھے حق کی راہ پر چلنے والوں کو بھی, سب کو اکٹھا کر لے گا اللہ قیامت کے دن اور سوال کرے گا, یا معشر الجن, اے رہبران جن, اے رہبر, اے گمراہ شیاطین.